السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، حامد و مسلین اما بعد۔ معزز و محترم ناظرین و سامعین، آج کے درس کے لیے ایک سوال کا انتخاب کیا گیا ہے، اور سوال یہ ہے کہ جب ہم بارش کو دیکھیں یا بارش نازل ہوتے ہوئے دیکھیں تو کون سی دعا پڑھیں۔ اس سوال کے جواب میں عرض یہ ہے کہ جب کبھی ہم بارش کو دیکھیں کہ بارش نازل ہو رہی ہے، تو ہمیں اللہ رب العالمین سے یہ دعا مانگنی چاہیے، اللہم صیبا نافعا، اللہم صیبا نافعا، اے اللہ اس بارش کو ہمارے لیے نفع بخش بنا دے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بارش ہوتی تو اسی دعا کو پڑھتے تھے، اللہم صیبا نافعا۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو بارش کے وقت اس دعا کو پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔